وفاقی دارالحکومت اسلام آباد سمیت ملک بھر میں مسیحی برادری آج پورے جوش و خروش کے ساتھ کرسمس منا رہی ہے۔ گزشتہ شب عیسائی برادری کرسمس کی تیاریوں میں مصروف رہی اور بازاروں میں عوام کا رش رہا۔ مرد و خواتین اور خاص طور پر بچے اس پر مسرت تہوار کو یادگار بنانے کے لیے پیش رہے اور آج بھی پارکوں اور دیگر تفریحی مقامات پر مسیحی برادری اپنی عید انجوائے کر رہی ہے۔ سال بھر کا انتظار ختم ہوتے ہی گلی محلوں، گرجا گھروں اور رہائش گاہوں کو برقی کمکوں اور دیدہ زیب سجاوٹی سامان سے سجا دیا گیا۔ سبسکرائب ٹو نو مائی یوٹیوب چینل۔